हे मिठड़ो आई बोलो के वीरा नमी खमी हो यार चालो के वीरा नमी खमी हो यार चालो मत छोड़ियो सत धर्म सो नेड़ो हो जियो जी। मीठी जबान रखो। हम सुकरीत खाते हैं। आपने कभी सोचा कि ये भला न्याज के बाद हमें सुकरीत क्यों मिलती है? कभी सोचा? हम जब ये आते हैं उस दरवाजे के ऊपर एक सेकंड खड़े रहते हैं। यूं ही अंदर मत घुसाओ, एक सेकंड खड़े रहो, दो पांव एक सेकंड के लिए जोड़ के सर झुकाओ, सलाम करो मौला को। यहां मौला का नूर कायम है। कहो हाय जिंदा। फिर जो बाजू वाले बैठे हुए हैं उनका फर्ज है, या जो उधर दरवाजे के ऊपर खड़ा है वॉलंटियर, उसका फर्ज है कि है जिंदा कहने वाले को जवाब देवे। कायम पाया। है जिंदा का मतलब है मेरा मौला, मेरा मालिक, मेरा खुदावंद जिंदा है। और वो जवाब देता है हां यहां मौजूद है। कायम पाया। फिर फरमाया है कि अगर तुम है जिंदा कहोगे तो तुमने एक हाथी मौला की राह में दान किया, खैरात की, एक हाथी की, तुम्हें इतना सवाब मिलेगा। तो एक घोड़े की तुमने खैरात की, तुम्हें इतना सवाब मिलेगा। ऊंट, घोड़े, बकरियां रसूलुल्लाह के जमाने के अंदर लोग खैरात करते थे अल्लाह की राह के अंदर। है जी है जिंदा कहता हस्ती नू दान, कायम पाया कहता दान तूरिंग जी। अगर तुम है जिंदा कहोगे तो तुमने हाथी दान किया, खैरात की, इतना सवाब है। और तुरिंग कहते हैं घोड़े को। अंदर आए मुखी साहब, कमरिया साहब, मुखियानी मां, कमरियानी मां, चारों इमाम के प्रतिनिधि वकील के तौर पे जमाती कामकाज करने के लिए इमाम की तरफ से जो कुछ भी तुमने इमाम को देना है वो लेने के लिए, और इमाम की तरफ से जो इमाम को तुम्हें देना है, खानावदान और दुआएं देनी है, बरकतें देनी है, वो देने के लिए इन चारों को बिठाया है। इनके पास आओ, ये समझ के आओ कि यहां हजरत इमाम का वकील बैठा है और हजरत इमाम का नूर इनके पीछे है। 5 बरस का मुखी होवे कि 10 बरस का मुखी होवे, 50 बरस की उम्र का होवे कि 100 बरस की उम्र का होवे, उसकी मुखी पने की ताकत में कोई फर्क नहीं। उम्र के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं। मैं देखता हूं आप में से बहुत से लोग आते हैं, ऐसा पैसे देते हैं, एक हाथ दिया जैसे शेक हैंड किया। मोमिनो, छोटी उम्र से हमारे ऊपर यह फर्ज भी है कि हम अपने बच्चों को सिखाएं, मगर जिन्हें पता नहीं तो टीचरों के ऊपर फर्ज है, और इसी तरह से मिशनरियों के ऊपर फर्ज है कि वो जमात को सिखाएं। तो मैं आज आपको कह रहा हूं, आपके मां बाप ने नहीं सिखाया, और अगर आपके घर वालों ने नहीं सिखाया, आपके टीचरों ने नहीं सिखाया, तो मैं आज आपको अपनी हुज्जत पूरी करके कह रहा हूं, मौला के हुजूर में आओ, 2 हाथ बांध के जो कुछ भी आपको देना है वो दो। मुंह से बोलो तोबो तोबो बंदो गुनहगार गत बख्शे शापीर बख्शे। मुंह से बोलो, सिवा के कोई आदमी गूंगा होवे। और जब ये मुखी के कांवड़िया, मुखियानी के कांवड़ियानी आपको दुआ देने के लिए हाथ उठाए, तो अपने दोनों हाथ में से उसका एक हाथ उठाओ।
ایک ایسا ہاتھ دے دیا، ایک ہاتھ لٹک رہا ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے ہمارے اسماعیلی مذہب کا. اور آپ جو کچھ بھی ادھر دیتے ہو تو امام کے اوپر کوئی احسان نہیں کرتے ہو، آپ اپنی مرضی سے دیتے ہو. نہیں دینا مت دو، لیکن جو کچھ بھی آؤ مذہب کے اندر تو مذہب کی ریت سے چلو، نم جاؤ. جتنا جھک سکتے ہو اتنا جھک جاؤ. 2 ہاتھ سے دعا کراؤ، 2 ہاتھ سے مکھی کا ہاتھ لو. اس طرح یہ ہمارا فرض ہے. جس دن نیاز ہوتا ہے ادھر ہم گناہوں کی معافی چاہتے ہیں. یہ جو ہمارا دعا کرانا ہے یہ پتہ ہے کیا ہے؟ یہ ہماری کنفیشن ہے. ہم کرسچن تو نہیں، مگر دنیا کے اندر جتنی اچھی چیزیں کسی دوسرے مذہب کے اندر ہیں تو وہ بھی ہمارے ہی مذہب کی ہے. رسول اکرم فرماتے ہیں دنیا میں جتنی نیکیاں ہیں وہ سب اسلام کی ہیں، چاہے دنیا کے کسی بھی ملک میں سے تمہیں ملتی ہوں. ہر نیکی اسلام کی نیکی ہے، وہ مسلمانی ہے. ہم ادھر آ کے یہ ہماری کنفیشن ہے. اس کا سائیکولوجی اثر یہ ہے کہ میں ادھر آ کے ڈکلیئر کرتا ہوں، یہ سیلف ہپنوسس ہے، میں گنہگار ہوں. ایسا کہنے سے میرے اندر نمرتا آتی ہے، حلیمی آتی ہے، ہمبلنس آتی ہے. آدمی اپنے آپ کو مولا کے حضور میں بالکل ہمبل سمجھتا ہے. یہ ہیوملیشن ہے امام کے حضور میں. ایسا کرنے والے آدمی کے دماغ کے اندر سے بڑائی نکل جاتی ہے، مغروری نکل جاتی ہے. جو آدمی امام کے حضور میں آ کے نم جاتا ہے سچ مچ خدا اس کے اوپر رحمت کرتا ہے، اور وہ نمنی کھمنی خدا اس کو عنایت کرتا ہے. یہ پہلی نشانی ہے ہماری. وہاں سر جھکانے کی بھی یہی نشانی ہے کہ ہم ہمبل بنے، پولائٹ بنے، ریسپیکٹفل بنے، کائنڈ بنے، جینٹل بنے، رحم والے، دیا والے بنے. کیونکہ یہ ساری خصوصیتیں ہمارے امام کی ہیں، ہمارے پیر کی ہیں. ہمارے شاہ پیر، ہمارے رسول، ہمارے امام دیا والے ہیں، رحم والے ہیں، پولائٹ ہیں، دوسروں کے اوپر میٹھی نظر رکھنے والے ہیں، بدیاں کرنے والے نہیں، گالیاں دینے والے ہمارے شاہ پیر نہیں، اور گالیاں دینے والے کو بھی بخش دینے والے ہیں ہمارے شاہ پیر. گالیاں دینے والے کو بھی بخش دیتے ہیں. ہم ان کے مرید ہیں. ہمارے اندر پیری مریدی کا جو تعلق ہے اس کے اندر یہی بات ہے کہ اگر ہمارے امام کی جو خصوصیتیں ہیں، دینداروں ہم اپنے امام سے یہ سیکھتے ہیں کہ وہ دیکھو کتنا پولائٹ ہے، کتنا ہمبل ہے. حالانکہ وہ جو چاہے سو کرے، وہ اللہ کا نور ہے، اس کے اندر روحانی قوتیں ہیں، دنیاوی حساب سے بے حساب مالدار ہے، عزت والا ہے، آبرو والا ہے، اسے کوئی پرواہ نہیں، لیکن اتنا ہمبل اور حلیم، دوسروں کا خیال رکھنے والا. تو جب ہم ادھر آ کے توبہ مانگتے ہیں، نم جاتے ہیں، اور اس دن نیاز کا ٹائم ہوتا ہے تو ہم ادھر سے جا کے گناہ معاف کرا کے ہم جاتے ہیں نیاز پینے کے لیے کہ آب صفا ہے، یعنی ہمارے دل کو صاف کرتا ہے. نیاز کو ہمارے گنانوں کے اندر امی بھی کہا، امی جل، پاول بھی کہا، امی رس بھی کہا، گھٹ پاٹ بھی کہا. ہمارے نیاز کے بہت سے نور بھی اس کو کہا ہے، نور بھی کہا ہے، کیونکہ ہر روز صبح نیاز ہوتی ہے، اور صبح جو آدمی نیاز پیتا ہے واللہ اس کے دل میں نور پیدا ہوتا ہے.